ناظرین، آپ کو گوجرانوالہ سے خبر دیں گے۔ شراب کے نشے میں دھت پولیس اہلکار کی دکان میں گھس کر بدماشی سامنے آ گئی ہے۔ باوردی اہلکار کی گالی گلوچ اور گلکپاڑہ کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی ہے۔ جناح روڈ پر مختار نامی پولیس کانسٹیبل شراب کے نشے میں دھت دکانوں کی انسپیکشن کرتا رہا۔ پولیس اہلکار دکان میں گھس کر پیسے بھی مانگتا رہا، پیسے دو ورنہ فائر مار دوں گا۔ نشے میں دھت پولیس اہلکار کی بھڑکیں شہریوں نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی ہے۔ سیول لائن پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا۔